बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग एवरीवन। पिंक लॉन्ग शर्ट के साथ हम रंग कैपरी पहने वो सीढ़ियाँ उतरते नीचे आई थी। कपड़ों के हम रंग शेफून का दुपट्टा सर पर ओढ़े रखा था। रेशमी काले लंबे गेसुओं की चंदलटें चेहरे पर झूल रही थीं, जबकि बाकी बाल पोनीटेल में मुकीद थे। इसका शुरू से यही स्टाइल था। अगर कभी कुछ चेंज करने का दिल करता तो हल्की सी ढीली ढाली चुटिया बना लिया करती थी। वालेकुम सलाम, उठ गई आप? वैसे आपको एक इत्तला दे दूं कि ये मॉर्निंग नहीं बल्कि नून है। जरा बाहर जाकर आसमान को देखें, सूरज एन सवा नेज़े पर है। फरीद ने अपनी बहन की तरफ देखते हुए तंजिया कहा था। एक ही बात है भाई, अगर एक रोज मैं लेट उठ गई तो क्या हो गया? मुनीबा ने संजीदा से लहजे में कहा था और दूसरे सोफे पर बैठते टीवी का रिमोट उठाते न्यूज़ चैनल लगाकर बैठ गई थी। मुनीबा, ये क्या बदतमीजी है, मैं मैच देख रहा था। वलीद ने चैनल चेंज होते देख चिल्लाते हुए कहा। भाई, चीखने की जरूरत नहीं है, अभी हेडलाइंस आ रही हैं, 5 मिनट में खत्म हो जाएंगी, फिर मैं वापस कर दूंगी। मुनीबा ने इसी संजीदगी से जवाब दिया था। नहीं, मुझे वापस करो, तुम्हारी हेडलाइंस खत्म होने तक मेरा मैच मिस हो जाएगा, वलीद ने कहा। वलीद, क्या हो गया है बेटा, देखने दो इसे। मैच कौन सा लाइव है, हाईलाइट्स ही हैं, फिर देख लेना, नसरीन बेगम ने वलीद से कहा। नहीं अम्मी, इसमें ना जाने कौन सी बूढ़ी रूह घुसी हुई है, हर वक्त यूं ही बोरिंग रहती है और चाहती है हम लोग भी इसके जैसे सड़े हुए रहें। फरीद बदतमीजी से बोला। वलीद, तमीज करो, तुम्हारे अंदर लिहाज बिल्कुल खत्म होता जा रहा है, छोटी बहन है वो तुम्हारी। नसरीन बेगम ने इसे घिरका। अम्मी, लिहाज मेरे अंदर खत्म नहीं हुआ, इसके अंदर तमीज नहीं है। इसको सवेरे उठाया करें, आधे आधे दिन तक सोती रहती है। सवेरे उठाकर घर के कामकाज करवाया करें इससे, फजूल में बैठी रोटियां तोड़ती रहती है, वलीद ने कहा। वलीद, अपनी हद में रहो, वो जब सोए जब मर्जी जागे, अभी अपने माँ बाप के घर है और चाहे जितनी मर्जी मुफ्त की रोटियां तोड़े, इसका बाप कमा कर लाता है, अपने बाप की कमाई खाती है। तुमने जब कुछ कमा कर लाया तो फिर बेशक हमें खाने के लिए कुछ भी ना देना। नसीन बेगम एकदम से जलाल में आ गई थी। अगर वलीद इनसे कदमे ऊंचा ना होता तो यकीनन वो इस बात पर इसे 2-4 थप्पड़ लगा चुकी होती। अम्मी, कुछ मत कहें भाई को, ये ने भाई खत्म हो गई हेडलाइंस, आप देख ले जो आपने देखना है। मुनीबा ने पहले नसरीन बेगम को देखा और फिर मैच लगाते रिमोट वलीद की तरफ बढ़ाया था। रखो तुम तो चाहती ही यही हो, हमारी लड़ाई करवाकर तुम्हें तो बहुत सुकून मिलता है ना, वलीद ने कहते साथ उसके हाथ से रिमोट लेते दीवार पर मारा था। रिमोट बेचारा टुकड़े टुकड़े होता अपनी किस्मत को रोने लगा था। वलीद गुस्से से घर से बाहर निकल गया था। मुनीबा ने नम आंखों से उसे जाते हुए देखा था। अम्मी, अम्मी, क्या हुआ आपको? इधर आए, इधर यहाँ बैठें, बुआ पानी लेकर आए जल्दी। मुनीबा की नज़र नसीन बेगम की सर्द पड़ती रंगत पर पड़ी तो वो उनकी तरफ लपकी थी। इन्हें पकड़ते सोफे पर बिठाते इसने बुआ को आवाज़ लगाई थी और खुद नसरीन बेगम की हथेलियां मलने लगी थी, जो मुंह खोले गहरे गहरे सांस लेने की कोशिश कर रही थीं। ऐसा लग रहा था जैसे इनका सांस अटक रहा हो। ये ले बिटिया पानी। बुआ ने पानी लाते ही मुनीबा को पकड़ाया था। शुक्रिया बुआ, प्लीज़ जाकर रूम से अम्मी के ड्रॉप्स भी ले आएं और बाबा को भी कॉल कर दे। मुनीबा ने नसरीन बेगम की बिगड़ती हुई तबीयत को देखकर कहा था। अम्मी उठें, ये ले पानी पिएं। मुनीबा ने इनका सर ऊंचा करते पानी का गिलास इनके मुंह से लगाया। नसरीन बेगम ने सिर्फ एक घूंट ही पिया था। अम्मी, प्लीज़ रिलैक्स रहे, मत सोचे भाई की बातों को, प्लीज़ रिलैक्स रहें। वो इनसे कहती इनकी पीठ आहिस्ता आहिस्ता थपकने लगी थी। बुआ ने ड्रॉप्स ला कर इसे दिए तो इसने पानी में मिक्स करते वो भी नसरीन बेगम को पिलाए थे। वो कुरानी आयात पढ़ती इन पर फूंकने लगी थी। बुआ ने इस 20 साला लड़की की हिम्मत को दाद दी थी। इसने कैसे हौसले से अपनी माँ को संभाला था। इसकी जगह कोई और होती तो अब तक इसने रो रो कर बुरा हाल कर लिया होता। ड्रॉप्स देने के बाद नसरीन बेगम की तबीयत थोड़ी बेहतर होने लगी थी। क्या हुआ बेटा, कैसे खराब हो गई तबीयत अचानक? शाहनवाज साहब बुआ की कॉल सुनते फौरन आए थे। कुछ नहीं, बस अचानक इनकी तबीयत बिगड़ गई थी।
भाई थे नहीं घर पर, इसलिए आपको बुलाया। मुनीबा ने नसें झुकाते हुए जवाब दिया था। चले आए, अस्पताल चलते हैं, शाहनवाज साहब ने कहा। नहीं, मैं अब ठीक हूँ, नसीन बेगम ने कहा। अम्मी, चेकअप करवाते हैं, उठिए आइए, मुनीबा ने कहते साथ इन्हें उठाया और बाहर तक ले आई थी। शाहनवाज साहब गाड़ी स्टार्ट कर चुके थे। वो दोनों गाड़ी में आन बैठी और फिर अस्पताल के लिए रवाना हो गई थीं। ये तकरीबन इनके हर हफ्ते का मामूल था। जिस रोज़ मुनीबा घर पर होती, उस रोज़ वलीद लाजमी कुछ न कुछ ऐसा करता कि जिससे नसरीन बेगम की तबीयत खराब हो जाती थी। ये मंजर फारूकी मंजिल का था, जिसकी सरबराह शाहनवाज फारूकी अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थे। नसरीन बेगम से इनकी लव मैरिज हुई थी। वो इनकी यूनिवर्सिटी में ही पढ़ती थीं। शाहनवाज फारूकी चूंकि अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थे, इसीलिए बेहद लाडले भी थे। उन्होंने बहुत आसानी से अपने घर वालों को नसरीन बेगम से शादी के लिए मना लिया था। शाहनवाज फारूकी और नसरीन बेगम के 2 ही बच्चे थे, 30 साला वलीद फारूकी और 20 साला मुनीबा शाहनवाज फारूकी। मुनीबा की पैदाइश वलीद के 10 साल बाद हुई थी। वलीद इस नन्ही सी गुड़िया को देखकर बहुत खुश हुआ था। उसे अपनी बहन बेहद अजीज थी, या यूं कहना बेहतर था कि वलीद फारूकी की जान ही मुनीबा फारूकी में बसती थी। मुनीबा फारूकी इसकी बेहद लाडली थी। उसकी जरा जरा सी तकलीफ पर वो तड़प उठता था। वो शाहनवाज फारूकी और नसीन बेगम से ज्यादा इसका ख्याल रखता था। वो लोग हंसी खुशी रह रहे थे जब कुछ साल पहले इनकी जिंदगी में मारिया नामी तूफान आया। मारिया वलीद की यूनिवर्सिटी फेलो थी और वलीद पर पूरी तरह से फिदा थी। वलीद भी इसमें इंटरेस्ट लेने लगा था। यूं तो वलीद एक संजीदा मिजाज था। वो अपने आप में ही मगन रहता था। इसे किसी की जात में ना दिलचस्पी होती थी और ना ही वो किसी की तरफ माइल होता था। इसे लड़कियों का बेबाक होना सख्त नापसंद था। लेकिन मारिया इसके सामने इंतहाई डिसेंट और शरीफ लड़की बनकर आई थी। वो जानबूझकर इससे टकराने लगी। वलीद बेचारा यही समझता रहा कि वो इत्तेफाकन इससे टकराती थी, मगर मारिया जानती थी कि इसे कैसे काबू करना है। इसे ये हुनर बखूबी आता था। वो एक दिल फेंक और हुस्न परस्त लड़की थी जो हर खूबसूरत मर्द पर आशिक हो जाती थी और फिर जल्द ही इसका दिल भी भर जाता था। आज तक वो न जाने कितने ही को अपनी उंगलियों पर नचा चुकी थी। वलीद खूबसूरत था। वो इसे पहली ही नजर में भाग गया था। इसीलिए उसने वलीद को अपना बनाना चाहा था। उसने वलीद को हमेशा के लिए पाने का सोचा था। इसीलिए उसने जल्द ही फारूकी मंजिल तक रसाई भी हासिल कर ली थी। वो पहली मर्तबा वलीद के हमराही फारूकी मंजिल आई थी। वलीद, कहाँ रह गए थे तुम आज? और ये कौन है? नसीन बेगम, जो वलीद के देर से आने पर परेशान थी, उससे आते देखकर वो फौरन से इसे पूछने लगी थी, मगर फिर इसके साथ आई लड़की को देखकर ठिठक गईं। अम्मी, ये मारिया है, मेरी यूनिवर्सिटी फेलो, वलीद ने तारुफ करवाया। अच्छा, आओ बेटा, आओ, अंदर आओ, नसीन बेगम ने खुश इखलाकी से कहा था। वलीद मारिया को साथ लिए अंदर आ गया था। भाई, आप कहाँ रह गए थे? आपने कहा था ना कि मैं जल्दी आकर तुम्हें अपने साथ लेकर जाऊंगा, और अब आप अभी आ रहे हैं। मुनीबा नाराजगी से कहती सीढ़ियों से नीचे उतरी थी। अरे आओ मेरी जान, यहाँ आओ, इससे मिलो, ये मेरी दोस्त है। वलीद ने मुनीबा को अपने साथ लगाते उससे मारिया का तारुफ करवाया था। कौन सी दोस्त भाई? आपने तो कहा था कि सिर्फ मैं आपकी दोस्त हूं, फिर ये आपकी दोस्त कैसे हो गई? मुनीबा ने मारिया को एक नज़र देखते वलीद से पूछा था। उसे मारिया एक आंख ना भाई थी। अरे मेरी जान, फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, ये मेरी पढ़ाई की दोस्त है ना, पढ़ाई में मेरी मदद करती है। वलीद ने उसे पुचकारते हुए कहा था। तो आप इन्हें घर क्यों लाए हैं? आपने अपने साथ मुझे लेकर जाना था। मुनीबा नाराजगी से बोली थी। बुरी बात मुनीबा, ऐसे नहीं कहते, ये हमारी मेहमान हैं, आओ मिलो इनसे। बल्कि तुम इन्हें अपनी कंपनी दो, मैं तब तक फ्रेश होकर आ जाता हूँ, फिर तुम्हारा फेवरेट पिज़्ज़ा मंगवाते हैं और मिलकर खाते हैं। वलीद ने मुनीबा से कहा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? मुनीबा मारिया से हाथ मिलाते हुए बोली। मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? मारिया ने भी लहजे को खुशगवार बनाया था। मैं भी ठीक हूँ।
منیبا نے کہا، اور پھر ان کے درمیان خاموشی چھائی رہی تھی۔ منیبا نے اپنی جاسوسی آنکھوں سے ماریا کا بھرپور جائزہ لیا تھا، اور پھر ماریا کے انداز اور اطوار جو اس کے لہجے سے بالکل بھی میچ نہیں کھا رہے تھے۔ وہ اس وقت معصومیت کی اوور ایکٹنگ کر رہی تھی، لیکن منیبا نے اندازہ لگا لیا تھا کہ یہ لڑکی کافی تیز ترار تھی اور ویسی بالکل بھی نہیں تھی جو اس وقت دکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ولید جیسے ہی آیا، اسی وقت منیبا کی سہیلی جو ان کے پڑوس میں ہی رہتی تھی، وہ منیبا کو بلانے آ گئی۔ ان کے گھر میلاد ہو رہا تھا۔ منیبا اس کے ساتھ چلی گئی تھی۔ جب وہ واپس آئی تب تک ماریا جا چکی تھی، مگر اس کے بعد وہ اکثر اوقات آنے لگی تھی۔ امی، مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے۔ اس روز ولید کی یونیورسٹی کا آخری روز تھا، اور ماریا نے اسے کہا تھا کہ وہ آج گھر جاتے ہی اپنے گھر والوں سے بات کرے، نہیں تو اس کے گھر والے اس کی شادی کہیں اور کر دیں گے۔ اسی لیے رات کے کھانے کے بعد اس نے جب نسرین بیگم کو اکیلے دیکھا تو ان سے بات کرنے لگا۔ ہاں بیٹا بولو، نسرین بیگم نے کہا۔ امی، وہ دراصل میں ماریا کو اپنی شریک حیات بنانا چاہتا ہوں، آپ پاپا سے بات کریں نا، ولید نے کہا۔ اس کی بات پر نسرین بیگم نے مڑ کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ انہوں نے نہیں سوچا تھا کہ وہ اچانک کیوں ان کے سامنے آ کر یہ بات کہہ دے گا۔ وہ تو اسے بہت فرما بردار سمجھتی تھی۔ اتنی جلدی شادی کا فیصلہ؟ تم نے اچھی طرح سوچ لیا اس بارے میں؟ نسرین بیگم نے ولید سے پوچھا۔ جی امی، دراصل اس کے خاندان میں جلدی شادی کا رواج ہے۔ اس کی پڑھائی مکمل ہو گئی ہے، اور اسے ڈر ہے کہ کہیں اس کے گھر والے اس کی شادی کہیں اور کروا دیں گے۔ ہم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہماری شادی ہو جائے۔ آپ اس کے گھر جا کر اس کی بات کرائیے نا، ولید نے کہا تھا۔ ٹھیک ہے بیٹا، میں تمہارے بابا سے بات کرتی ہوں، اس کے بعد تمہیں بتاؤں گی، نسرین بیگم نے کہا تو ولید وہاں سے چلا گیا۔ اس کے جاتے ہی نسرین بیگم نے گہرا سانس لیا تھا۔ ماریا انہیں بھی کچھ اچھی نہ لگی تھی، نہ جانے کیوں، مگر اس کی طرف سے ان کا دل مطمئن نہیں تھا۔ مگر وہ ولید کے ساتھ کسی قسم کی کوئی زبردستی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ رات میں ہی انہوں نے شاہنواز صاحب سے بات کر لی تھی۔ شاہنواز صاحب بھی اس کے اتنی جلدی اس فیصلے پر حیران ہوئے تھے، مگر پھر کہنے لگے کہ اچھا ہے، وقت پر اس کا فرض ادا ہو جائے گا۔ ماریا کے گھر جانے کے لیے اتوار کا دن رکھا گیا تھا۔ ماریا بے حد خوش تھی، اس کے تو پیر ہی زمین پر نہیں ٹک رہے تھے۔ ایک تو اتنا خوبصورت اور ہینڈسم مرد، اس کے ساتھ ساتھ دولت مند بھی، اس سے زیادہ اسے کیا چاہیے تھا؟ بھائی، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ منیبا کو علم ہوا تو وہ سیدھا ولید کے پاس آئی تھی۔ کیا ہو گیا گڑیا؟ ولید نے پوچھا۔ وہ امی نے بتایا کہ آپ ماریا آپی سے شادی کرنا چاہتے ہیں، منیبا نے پوچھا۔ جی ہاں، بالکل ٹھیک سنا ہے آپ نے، ولید نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ ماریا کا نام سنتے اس کے لبوں پر خود بخود مسکراہٹ آ گئی تھی۔ لیکن بھائی، ماریا آپی کیوں؟ منیبا نے کہا۔ کیا مطلب ماریا کیوں؟ وہ مجھے پسند ہے اس لیے، ولید نے بتایا۔ لیکن بھائی، وہ تو آپ کے جیسی بالکل بھی نہیں ہے، پھر آپ ان سے شادی کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ مجھے تو وہ بھابھی کے طور پر بالکل بھی اچھی نہیں لگی، منیبا نے صاف گوئی سے کہا تھا، مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ اسے یہ صاف گوئی کس قدر مہنگی پڑنے والی تھی۔ ارے گڑیا، ایسی بات نہیں ہے، وہ بہت اچھی ہے، بہت پیاری، بالکل ویسے ہی جیسے میں چاہتا ہوں، ولید نے کہا۔ لیکن بھائی، مجھے تو وہ بالکل بھی اچھی نہیں لگی، منیبا نے پھر سے کہا تھا۔ تم ابھی اسے جانتی نہیں ہونا، جب جان جاؤ گی تو میری طرح اس کی دیوانی ہو جاؤ گی، ولید نے کہا تھا۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو، منیبا نے یہ بات دل میں کہی تھی، اور پھر ماریا کی طرف سے اپنا دل صاف کرنے کی کوشش کی تھی، کیونکہ نسرین بیگم نے اسے سمجھایا تھا کہ جب تک وہ اسے لے کر اپنے دل میں منفی باتیں رکھے گی تب تک وہ اس کے متعلق کچھ بھی اچھا نہیں سوچ سکے گی۔ اسی لیے اس نے ماریا کے بارے میں اچھا سوچنا شروع کر دیا تھا، مگر کبھی کبھی اسے ولید سے بہت شکایت ہوتی تھی، کیونکہ ولید بالکل بدل گیا تھا۔ اس کی جو توجہ منیبا پر ہوتی تھی، اب وہی توجہ ماریا پر ہونے لگی تھی۔ ماریا اور ولید کی منگنی کر دی گئی تھی۔ منیبا اپنے بھائی کی منگنی پر بہت خوش تھی۔ واؤ بھائی، آپ تو بہت پیارے لگ رہے ہیں، منیبا نے ولید کی تعریف کی تھی۔ اور میں،
ساتھ بیٹھی ماریا نے فوراً پوچھا۔ اسے ولید کے ساتھ بیٹھی اور بات کرتی منیبا ایک آنکھ نہ بھائی تھی۔ آپ بھی اچھی لگ رہی ہیں، مگر میرے بھائی سے کم، منیبا نے ہنستے ہوئے کہا تھا، اور پھر دونوں بہن بھائی آپس میں مصروف ہو گئے۔ مجھے ایک مرتبہ اس گھر میں آنے دو، میں سب سے پہلے تمہارا پتہ صاف کرواؤں گی، ماریا نے منیبا کو دیکھتے ہوئے نفرت سے سوچا تھا۔ اور پھر منگنی کے کچھ ہی عرصے بعد ماریا لطیف ہمیشہ کے لیے مسز ولید فاروقی بن کر فاروقی منزل آ گئی تھی۔ وہ بہت خوش تھی، اس نے جو چاہا تھا وہ پا لیا تھا، مگر یہ خوشی زیادہ عرصے تک کی نہیں تھی۔ ان کی پہلی لڑائی شادی کے ہنگامے ختم ہوتے ہی ہوئی تھی، جب ماریا ہر روز ولید سے باہر کھانا کھلانے لے کر جانے کی فرمائش کرتی تھی۔ ولید کچھ روز تو اسے ساتھ لے کر جاتا رہا، مگر پھر وہ باہر کے کھانے کھا کر بیمار پڑ گیا، کیونکہ اسے کبھی بھی باہر کھانا کھانے کی عادت نہیں تھی۔ وہ ہمیشہ گھر پر ہی کھانا کھاتا تھا۔ وہ 2 دن تک ہاسپٹلائز رہا تھا۔ اس کے کچھ روز بعد ماریا کے پھر سے باہر کھانا کھانے کی فرمائش کی تو ولید نے صاف انکار کر دیا کہ وہ اسے کسی صورت باہر لے کر نہیں جائے گا، کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ بیمار ہو۔ ولید اپنے سے زیادہ ماریا کا خیال رکھتا تھا، مگر جلد ہی ماریا کو اس کا یہ خیال گلے کا توک لگنے لگا تھا، کیونکہ اس کا دل ولید سے بھر چکا تھا۔ وہ تو سمجھ رہی تھی کہ ولید کو اپنے اشارے پر نچائے گی، مگر ایسا نہ ہوا تھا۔ جلد ہی اسے معلوم ہو گیا کہ ولید ویسا انسان نہیں تھا جیسا کہ اس نے سوچا تھا۔ ولید کو گھومنے پھرنے کا کوئی شوق نہیں تھا۔ اگر مہینے میں 1 مرتبہ ماریا کی ضد پر اسے باہر جانا بھی پڑ جاتا تو وہ اکیلے نہ جاتا، بلکہ منیبا کو بھی لازمی ساتھ لے کر جاتا، جس سے ماریا کا سارا موڈ خراب ہو جاتا۔ بظاہر تو وہ بہت اچھی بنی ہوئی تھی، مگر اندر ہی اندر اب وہ ولید سے جان چھڑوانے کے چکروں میں تھی، بس کسی موقع کے انتظار میں تھی۔ اب نہ جانے سے یہ موقع کب ملنا تھا۔ ماریا، تم اب تک سو رہی ہو؟ یار کتنی مرتبہ کہا ہے جلدی اٹھا کرو، باقی سب کا نہیں تو کم از کم میرا ناشتہ تو بنا دیا کرو۔ اب میں شادی شدہ ہوں، یہ روز روز امی سے مانگ کر ناشتہ کرنا اچھا نہیں لگتا۔ ولید ماریا سے کہتے اسے اٹھا رہا تھا۔ ولید، آئی ایم سوری، وہ دراصل میری عادت ہے فجر کے بعد قرآن پڑھنے کی، اس کے بعد ہی میں ناشتہ بناتی ہوں، مگر یہاں جب میں قرآن پڑھ کر نیچے جاتی ہوں تو آنٹی ناشتہ بنا چکی ہوتی ہیں، لیکن دن اور رات کا سارا کام میں خود کرتی ہوں، ماریا نے بات بناتے ہوئے کہا تھا۔ وہ کوشش کے باوجود بھی جلدی نہیں اٹھ پاتی تھی، کیونکہ اسے کبھی جلدی اٹھنے کی عادت ہی نہیں تھی۔ اچھا ولید، میں آج امی کی طرف چلی جاؤں کیا؟ ماریا نے پوچھا۔ لیکن کیوں؟ ابھی تم پرسوں ہی تو واپس آئی ہو، ولید نے سوال کیا۔ اس میں کیوں والی کون سی بات ہے؟ امی کی یاد آ رہی ہے، اس روز بھی ان کی صحت ٹھیک نہیں تھی، میرا آنے کا دل نہیں تھا، مگر پھر میں آپ کا خیال کر کے آ گئی، ماریا نے کہا تو ولید نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے بیڈ پر بٹھایا۔ دیکھو ماریا، میری بات سنو، اب تم شادی شدہ ہو، اور شادی شدہ لڑکیاں گھر میں ہی اچھی لگتی ہیں۔ تمہاری والدہ کے گھر تمہاری بھابھی ہے نا، وہ تمہاری والدہ کا خیال رکھیں گی۔ کل جا کر مل آنا، آج منیبا کی بیسٹ فرینڈ آ رہی ہے تم سے ملنے، وہ شادی میں شریک نہیں ہو سکی تھی، تو آج منیبا نے اسے بلا لیا۔ آج تم گھر پر ہی رک جاؤ، کل بے شک چلی جانا۔ لیکن ولید، ماریا نے کچھ کہنا چاہا تھا، مگر ولید باہر نکل گیا تھا۔ ماریا پیر پٹک کر رہ گئی۔ کیا کروں، کیسے جان چھڑواؤں اس سے؟ ماریا نے کڑتے ہوئے سوچا تھا۔ بھابھی دیکھیں آپ سے ملنے کون آیا ہے؟ ماریا ولید کے جانے کے بعد پھر سے کمرے میں آ گئی تھی۔ جب 10 بجے کے قریب اس کے دروازے پر دستک دیتے منیبا اندر آئی تھی۔ ماریا مروتاً مسکرائی تھی اور منیبا کی دوست بشرا کی گلے لگی تھی۔ بشرا تو اسے دیکھتے ہی ٹھٹک کر رہ گئی تھی۔ منیبا بھابھی کی شادی کی تصاویر تو دکھاؤ نا، بشرا نے منیبا سے کہا تھا۔ منیبا اسے البم دکھانے لگی تھی۔ تم دونوں بیٹھ کر یہ دیکھو، میں کچھ کھانے کے لیے لے کر آتی ہوں، ماریا کہتی کمرے سے نکل گئی تھی۔ یہ ہے تمہاری بھابھی؟ اس کے جاتے ہی بشرا نے منیبا سے پوچھا۔ ہاں، یہ میری بھابھی ہیں، تمہیں اچھا لگا کیا؟ منیبا نے خوش کن لہجے میں پوچھا۔ یار منیبا، میں نے تمہیں بتایا تھا نا کہ ایک لڑکی ہے جس کی وجہ سے میرے بھائی نے سوسائڈ کی تھی،
बुशरा ने राजदाना अंदाज में कहा, मगर इसकी आवाज़ इतनी थी कि दरवाजे के इस पार खड़ी मारिया के कानों में भी पड़ी। मारिया एकदम से रुक गई थी। वो अपना मोबाइल लेने की खर्च से सीढ़ियों से ही वापस आ गई थी, मगर बुशरा की आवाज़ ने इसे रुकने पर मजबूर कर दिया था। हाँ, तुमने बताया था कि तुम्हारे भाई ने किसी लड़की की वजह से खुदकुशी कर ली थी, मगर इसका यहाँ क्या जिक्र? मुनीबा ने पूछा। इसी का तो जिक्र है। तुम इतनी बड़ी बेवकूफ़ कैसे हो सकती हो? और तुम्हारे भाई, यकीनन उसी ने इनको भी अपने जाल में फंसाया होगा, बुशरा ने नफरत से कहा था। बुशरा, मुझे तुम्हारी किसी भी बात की समझ नहीं आ रही। प्लीज़ खुलकर कहो, क्या कहना चाह रही हो तुम? मुनीबा ने उलझी हुई नजरों से उसे देखकर पूछा था। यार, ये लड़की मारिया जो तुम्हारी भाभी है, ये वही लड़की है जिसकी वजह से मेरे भाई ने खुदकुशी की थी, बुशरा ने जहर खंद लहजे में कहा था। उसके लहजे में मारिया के लिए नफरत ही नफरत थी। ऐसा कैसे हो सकता है बुशरा? ये तुम क्या कह रही हो? भाभी तो बहुत अच्छी हैं। फिर वो, मुनीबा को समझ ही ना आई कि वो क्या कहे। ये सब इसके ड्रामे हैं। यही तो करती है वो, अपनी इन्हीं अदाओं से लड़कों को अपनी तरफ माइल करती है और फिर 2-4 रोज गुजर जाने के बाद इन्हें छोड़ देती है। मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि इसने तुम्हारे भाई से शादी कर कैसे ली, बुशरा ने कहा। हो सकता है भाभी बदल गई हो। मुनीबा ने मारिया की हिमायत करनी चाही थी। बेवकूफ़ मत बनो मुनीबा, तुमने सुना है ना कि सांप अपनी फितरत कभी नहीं बदलते। फिर ये तो पूरी की पूरी नागिन है। अल्लाह जाने किस इरादे से इस घर में आई है। तुम प्लीज़ इससे बचकर रहना और मोहतात रहना। जो अपने माँ बाप की सगी नहीं हो सकी, वो किसी की सगी क्या होगी? बुशरा ने कहा तो मुनीबा सोच में पड़ गई थी। क्या हुआ, क्या सोच रही हो? बुशरा ने मुनीबा को सोच में गुम देखा तो पूछा। कुछ नहीं बुशरा, मैं बस ये सोच रही कि कहीं तुम्हें कोई गलतफहमी ना हो गई हो। मुझे अब तक यकीन नहीं आ रहा यार। मुनीबा ने अपने दिल की बात कही थी। सबर, वेट अ सेकंड। तुम्हें यकीन नहीं है ना कि तुम्हारी भाभी मेरे भाई की कातिल है? मैं भी तुम्हें प्रूफ दिखाती हूँ। इतना कहते ही बुशरा ने अपने हैंडबैग से मोबाइल निकाला था और इसकी गैलरी ओपन करते उसने एक एल्बम निकाला था और मुनीबा की जानिब बढ़ा दिया। ये लो, खुद ही देख लो और यकीन कर लो कि मुझे कोई गलतफहमी नहीं हुई। बुशरा ने ये कहते उसे तस्वीर दिखाई थी। मुनीबा हैरानगी से कभी बुशरा के मोबाइल में मौजूद तस्वीर को देख रही थी तो कभी अपने हाथ में पकड़े शादी के एल्बम में मौजूद तस्वीर को। दोनों में एक जैसा चेहरा, वही आंखें, वही अंदाज, वही मासूमियत, सब कुछ एक ही जैसा था। मुनीबा दोनों हाथ मुंह पर रख गई थी। ऐसा कैसे हो सकता है बुशरा? वलीद भाई, मुझे वलीद भाई को बताना होगा, मुनीबा ने कहा था। तुम पागल हो गई हो? तुम्हें क्या लगता है तुम वलीद भाई को इसके बारे में बताओगी तो वो इस बात का यकीन कर लेंगे? तुम अभी मारिया को जानती नहीं हो। वो तुम्हें ऐसे चक्कर में फंसाएगी ना तो तुम सारी जिंदगी निकल नहीं सकोगी, बुशरा ने कहा। तो तुम ही बताओ मैं क्या करूं? एक धोखेबाज लड़की को तो मैं अपने भाई की जिंदगी में नहीं रहने दे सकती, मुनीबा ने कहा। तुम्हें बर्दाश्त करना होगा मुनीबा, जब तक कि इसकी असली हकीकत खुद ब खुद सबके सामने नहीं आ जाती। तुम्हें इसे कबूल करना ही होगा, बुशरा ने कहा। मैं ऐसा नहीं कर सकती। मैं भी कभी जाकर वलीद भाई को सब बता दूंगी, मुनीबा कहते हुए उठ खड़ी हुई थी। पागल मत बनो मुनीबा, मैंने कहा ना तुम इसे जानती नहीं हो। वो बहुत शातिर है, इससे उलझना तुम्हें महंगा पड़ सकता है। इसीलिए बेहतर यही है कि तुम इसका पीछा छोड़ दो, बुशरा ने कहा। तो तुम क्या चाहती हो? मुझसे? मैं हाथ पर हाथ धरे इसे अपने भाई की जिंदगी बर्बाद करते देखती रहूं, मुनीबा ने कहा। हाँ, तुम्हें ऐसा ही करना होगा, बुशरा ने कहा। लेकिन बुशरा, मैं ऐसे कैसे कर सकती हूँ? मुनीबा पागल होने के दर पे थी। मुनीबा, तुम्हें कुछ वक्त इंतजार करना चाहिए। इसकी असल हकीकत छुप नहीं सकती, वो खुद ब खुद सामने आ जाएगी। इसीलिए तुम इस वक्त का इंतजार करो और कोशिश करो कि इसके सामने बिल्कुल नॉर्मल रहो। इसे बिल्कुल भी ये शक नहीं होना चाहिए कि तुम इसके बारे में कुछ जानती हो, बुशरा ने मुनीबा को समझाते हुए कहा था। मुनीबा ने इस बात में सर हिलाया, जबकि दरवाजे के उस तरफ खड़ी मारिया सब सुन चुकी थी।
ایک دم اس کے ذہن میں خیال آیا، اسے جس موقع کا انتظار تھا وہ مل گیا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے وہیں سے واپس نیچے مڑ گئی تھی۔ اس کے چہرے پر پراسرار مسکراہٹ تھی۔ وہ کچھ نہ کچھ سوچ رہی تھی، کچھ بہت برا۔ منیبا بشرا سے تصاویر لے کر اپنی الماری میں رکھائی تھی تاکہ وقت پڑنے پر وہ ولید کو ثبوت کے طور پر دکھا سکے۔ ماریا چائے کے ساتھ لوازمات لے کر مسکراتے ہوئے آئی تھی۔ منیبا نے بظاہر تو اس سے مسکراتے ہوئے بات کی تھی، مگر ماریا منیبا کی آنکھوں میں اپنے لیے نفرت صاف دیکھ رہی تھی، اور پھر وہی ہوا جیسا کہ ماریا چاہتی تھی۔ منیبا زیادہ عرصے تک اپنے چہرے کی ناگواری نہیں چھپا پائی تھی۔ وہ جذباتی لڑکی تھی، اکثر کچھ نہ کچھ ایسا کر جاتی کہ جس سے اس کی ماریا کے لیے نفرت ظاہر ہو جاتی۔ ماریا سے جان بوجھ کر سب کے سامنے اکساتی تھی اور پھر خود معصوم بن جاتی تھی۔ ایک دن یوں ہی جھگڑا زور پکڑ گیا۔ منیبا اس روز مارکیٹ گئی ہوئی تھی جب اچانک ہی اس کی ایک لڑکے کے ساتھ مٹ بھیڑ ہو گئی۔ ماریا نے فوراً سے ولید کو فون کر دیا اور کہا کہ مارکیٹ میں کوئی لڑکا منیبا کو چھیڑ رہا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ وہ اسے کب سے تنگ کر رہا ہے، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ یہ سنتے ہی ولید کا پارا ہائی ہو گیا تھا۔ وہ فوراً ہی مارکیٹ میں پہنچا تھا اور بغیر سوچے سمجھے اس لڑکے کو پیٹنا شروع کر دیا، اور اتنا پیٹا کہ وہ جان کی بازی ہار گیا۔ وہ کسی گاؤں کے سردار کا بیٹا تھا۔ ولید اس کو مار کر منیبا اور ماریا کو لے کر گھر آ گیا تھا۔ بھائی آپ نے کیا کیا؟ آپ اس کو کیسے مار سکتے ہیں؟ منیبا نے گھر آتے ہی ولید سے سوال کیا تھا۔ وہ تمہیں تنگ کر رہا تھا اور میں اسے یوں ہی چھوڑ دیتا؟ اتنا بغیرت تو نہیں ہوں میں۔ ولید نے غصے سے کہا۔ اس کا غصہ اب تک کم نہیں ہوا تھا۔ بھائی وہ مجھے نہیں چھیڑ رہا تھا، وہ غلطی سے میرے ساتھ ٹکرا گیا اور بس ہماری ذرا سی بحث ہوئی تھی، اس نے مجھے بالکل بھی نہیں چھیڑا۔ منیبا نے اسے حقیقت بتائی تھی۔ منیبا ڈرو مت، تمہارے بھائی نے کچھ غلط نہیں کیا ہے، اس نے وہی کیا ہے جو اس موقع پر اسے کرنا چاہیے تھا۔ ماریا نے منیبا کو کہا، آپ تو چپ ہی رہیے بھابھی، آپ کا تو کام ہی آگ لگانا ہے، یہ سب آپ کا ہی کیا دھرا ہے۔ منیبا بدتمیزی سے ماریا سے بولی تھی، تمیز کرو، بھابھی ہے تمہاری، کس طرح سے بات کر رہی ہو؟ ولید منیبا پر بھڑکا۔ بھائی آپ اسے جانتے نہیں ہیں، لیکن میں اچھی طرح جانتی ہوں۔ یہ سارا فساد اسی عورت نے پھیلایا ہے، بہت تیز ہے۔ اور پھر منیبا نے نہ جانے ماریا کے بارے میں کیا کیا بولتی گئی تھی۔ ولید ساکت سا کھڑا اسے دیکھتا رہا تھا، جبکہ ماریا نے رو رو کر پورا گھر سر پر اٹھا لیا تھا۔ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے منیبا؟ تم ایسے کیوں کہہ رہی ہو؟ مجھ پر کیوں الزام لگا رہی ہو؟ ماریا روتے ہوئے منیبا سے پوچھنے لگی۔ میں کوئی الزام نہیں لگا رہی، میرے پاس ثبوت ہے۔ بھائی آپ ادھر ہی رکیے، میں بھی ثبوت دے کر آتی ہوں، منیبا نے کہا، اور پھر اپنے کمرے میں چلی گئی تاکہ تصاویر نکال کر ولید کو دکھا سکے، مگر اس نے اپنا پورا کمرہ چھان مارا تھا، اسے کہیں بھی تصویریں نہیں ملی۔ وہ یوں ہی خالی ہاتھ نیچے آ گئی تھی۔ کیا ہوا؟ نہیں ملا نا کوئی ثبوت؟ تمہارے پاس کوئی ثبوت تھا ہی نہیں۔ دیکھا ولید، میں نے پہلے بھی کہا تھا تمہاری بہن مجھ پر الزام لگا رہی ہے، یہ مجھے پسند ہی نہیں کرتی تھی، نہیں چاہتی تھی کہ میں تمہارے ساتھ رہوں۔ مجھے نہیں رہنا یہاں، طلاق کے کاغذات بھجوا دینا۔ جس گھر میں میری عزت نہیں، مجھ پر اتنے گھٹیا الزام لگائے، اب میں اس چھت کے نیچے ایک منٹ بھی نہیں رکوں گی۔ اتنا کہتے ہی ماریا کمرے میں گئی اور تھوڑی دیر بعد اپنا سامان لے کر فاروق کی منزل سے نکلتی چلی گئی تھی۔ ولید اسے روکتا رہ گیا تھا، مگر وہ نہیں رکی۔ تب سے ولید کا رویہ منیبا کے ساتھ ایسا ہی تھا، وہ اسے کسی خاطر میں نہیں لاتا تھا، اور منیبا جو شوخ اور چنچل سی تھی، وہ بالکل سنجیدہ ہو گئی تھی۔ بہت ضروری بات ہوتی تو کرتی تھی، تو بس خاموش ہی رہتی تھی۔ شاہنواز فاروقی صاحب بحفاظت کے پیش نظر ان سب کو لے کر دوسرے شہر شفٹ ہو گئے تھے، کیونکہ انہیں ڈر تھا کہ کہیں ولید پر کوئی کیس نہ ہو جائے۔ اس واقعے کو آج 5 سال گزر گئے تھے۔ ان گزرے 5 سالوں میں بہت کچھ بدل گیا تھا، مگر ولید کا رویہ منیبا کے ساتھ ٹھیک نہ ہوا تھا۔ ماریا نے طلاق لے لی تھی اور پھر کسی نئے امیر زادے کو پھانسنے کے چکروں میں تھی۔ وقت گزرتا گیا تھا۔ بابا، میں صبح فاروقی منزل جا رہا ہوں۔ رات کے کھانے پر ولید نے شاہنواز فاروقی کو مخاطب کیا تھا۔
کیوں؟ وہاں کیوں جا رہے ہو؟ شاہنواز فاروقی نے پوچھا۔ بابا مجھے کچھ کام ہے، وہاں میرے دوست بھی چند روز کے لیے جا رہے ہیں، تو میں نے سوچا کہ وہیں پر اسٹے کروں گا۔ ولید نے کہا۔ تم وہاں نہیں جاؤ گے؟ ولید، کسی نے بھی اگر تمہیں پہچان لیا تو بہت برا ہوگا، شاہنواز فاروقی نے اسے کہا۔ کم آن بابا، اتنا وقت گزر گیا ہے، کچھ نہیں ہوتا، اس ڈر سے باہر نکل آئیں، ولید نے لاپرواہ سے لہجے میں کہا تھا۔ اگلے روز ولید ان کی اور نسیم بیگم کے منع کرنے کے باوجود فاروقی منزل چلا گیا تھا۔ ابھی وہاں پہنچے اسے آدھا ہی گھنٹہ گزرا تھا جب کچھ لوگ بندوقیں اٹھائے وہاں آن پہنچے۔ کسی نے ولید کی مخبری کر دی تھی۔ ولید کو اب احساس ہو رہا تھا کہ اس نے شاہنواز فاروقی اور نسیم بیگم کی بات نہ مان کر کتنا غلط کیا ہے۔ وہ لوگ اسے زبردستی گاڑی میں بٹھا کر ایک گاؤں میں لے گئے تھے جہاں ہر کوئی اسے نفرت سے دیکھ رہا تھا۔ پھر اسے پنچایت میں لے جایا گیا۔ ہاں متین شاہ، اب تمہارے بیٹے کا مجرم تمہارے سامنے ہے، بولو کیا چاہتے ہو تم؟ ایک آدمی نے سامنے بیٹھے ایک بزرگ آدمی سے کہا تھا۔ ولید کو دو آدمیوں نے بازو سے پکڑ کر اس کا سر جھکایا ہوا تھا۔ وہ گھٹنوں کے بل بیٹھا ہوا تھا۔ لوگوں نے اسے مار مار کر لہو لہان کر دیا تھا۔ اس کی حالت بہت بری تھی۔ اس کے گھر والوں کو یہیں بلایا جائے، ان کے سامنے ہی میں کچھ فیصلہ کروں گا، متین شاہ بولا۔ شاہنواز فاروقی کو جب یہ خبر ملی تو وہ اسی وقت بھاگے بھاگے آئے تھے۔ نسیم بیگم اور منیبا ان کے ہمراہی تھیں۔ میں زمین جائیداد جتنا پیسہ یہ لوگ چاہے میں دینے کے لیے تیار ہوں، بس میرے بیٹے کی جان بخش دی جائے، شاہنواز فاروقی صاحب نے سرپنچ سے درخواست کی تھی۔ کہو متین شاہ کیا چاہتے ہو، کتنی زمین چاہیے؟ سرپنچ نے متین شاہ سے پوچھا۔ مجھے کوئی زمین جائیداد کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے اپنے بیٹے کے بدلے میں یا ان کے بیٹے کی جان چاہیے یا پھر ان کے بیٹے کی ونی۔ متین شاہ کے الفاظ نے پوری پنچایت پر سناٹا طاری کر دیا تھا۔ بہت وقت کے بعد یہ ونی کی رسم پھر سے جاری کی گئی تھی۔ بہت سالوں بعد پھر سے ونی مانگی گئی تھی۔ نہیں پلیز، ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا مت کریں، میں آپ سے معافی مانگتا ہوں، آپ کے پیر پکڑتا ہوں، شاہنواز فاروقی نے کہا تھا۔ ان کی دونوں باتیں ان کے لیے ناقابل قبول تھیں۔ ہماری یہی دونوں مانگیں ہیں اور ان میں سے ایک آپ کو پوری کرنی ہوگی، متین شاہ نے حتمی انداز میں کہا۔ شاہنواز صاحب کے کندھے جھک گئے تھے۔ یہ زندگی انہیں کس موڑ پر لے آئی تھی؟ انہوں نے کبھی بھی ایسا نہیں سوچا تھا۔ انہیں سمجھ ہی نہ آ رہی تھی کہ صورتحال میں اب وہ کیا کریں، اور پھر وہی ہوا جو ایسے موقع پر ہوتا آیا تھا۔ بہن کو بھائی کے لیے قربان کر دیا گیا تھا۔ منیبا بھائی کی جان بچانے کے لیے چپ چاپ ونی ہو گئی تھی۔ اس کو شاہ حویلی لے جایا گیا تھا اور وہیں پر اس کا نکاح کامران شاہ کے ساتھ کروا دیا گیا تھا۔ منیبا کو آخری مرتبہ اپنے گھر والوں سے ملنے بھی نہ دیا گیا تھا۔ یہ لیجیے اماں سائیں، آپ کے بیٹے کے مجرم۔ اس کے بھائی نے چھوٹے سائیں کو مارا تھا۔ شاہ سائیں نے جرگے میں اسے ونی مانگ لیا اور اس کا نکاح بڑے سائیں کے ساتھ کر دیا گیا۔ اب سے یہ آپ کی غلام ہے اور ساری زندگی آپ کی نوکر بن کر گزارے گی۔ نکاح کے بعد ایک کرخت لہجے والی موٹی سی ملازمہ نے اسے لا کر صوفے پر بیٹھی ایک عورت کے قدموں میں لا کر پھینکا تھا۔ تو کمینی ذات، کیا سوچا تھا تم نے؟ یوں ہی شاہوں کا خون بہا دو گے اور بچ جاؤ گے؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ جو کچھ تم نے کیا ہے اب تمہیں اس کا حساب دینا ہوگا۔ اتنا کہتے ہی اماں سائیں نے منیبا کو زوردار لات ماری۔ وہ بیچاری پیچھے جا گری تھی۔ جاؤ، اس کو اوپر کامران شاہ کے کمرے میں چھوڑاؤ، اس کا تو آج وہ حشر کرواؤں گی کہ ساری زندگی یاد رکھے گی۔ اماں سائیں نے اسی ملازمہ کو مخاطب کر کے کہا تھا، جس نے بی بی سائیں کا سنتے ہی آگے بڑھ کر منیبا کو بالوں سے دبوچتے ہوئے اٹھایا تھا۔ اسے کھینچتے ہوئے سینہ چڑھنے لگی تھی۔ منیبا کسی بے جان لاش کی طرح اس کے ساتھ گھسیٹتی ہوئی چلی جا رہی تھی۔ اسے بالکل مزاحمت نہ کی تھی۔ شاید اس نے اس گھر میں قدم رکھتے ساتھ اس بات کو قبول کر لیا تھا کہ اسے اپنی زندگی بس یوں ہی گزارنی ہوگی۔ چل منحوس، دفع ہو جا اندر۔ اب تجھے پتا چلے گا، جب بڑے سائیں آ کر تیری چمڑی ادھیڑیں گے نا، تب تجھے معلوم ہوگا۔ خود پر چیختی منیبا کو وہ عورت کوئی جلادن ہی لگی تھی۔ وہ شاید منیبا کو چیختے یا روتے ہوئے دیکھنا چاہتی تھی، اسی لیے اس نے آگے بڑھتے
ایک مرتبہ پھر سے منیبا کے بال کھینچے اور اس کے گال پر تھپڑ مارا۔ منیبا کو یوں لگا جیسے کسی نے اس کے سارے بال جڑوں سے کھینچ نکالے ہوں۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے، مگر اس نے آنکھیں بند کر لیں اور منہ سے سسکی بھی نہ نکلنے دی۔ وہ عورت اسے یوں ہی چھوڑ کر کمرے سے باہر چلی گئی تھی۔ اس کے جانے کے بعد منیبا نے اپنی روکی ہوئی سسکیاں بلند ہونے دی تھیں۔ آنسو بھی آنکھوں سے فرار ہوتے۔ وہ کافی دیر تک روتی رہی تھی، کیونکہ وہ جی بھر کر رونا چاہتی تھی۔ جانتی تھی کہ اس کے بعد پھر رونے کا ٹائم ہی نہیں ملے گا، اور وہ کسی کے سامنے رونا بھی نہیں چاہتی تھی۔ کامران، ادھر آؤ، میری بات سنو۔ کامران شاہ تھکا ہارا حویلی میں داخل ہوا تھا جب اماں سائیں نے اسے آواز دے کر بلایا تھا۔ جی اماں سائیں، حکم۔ کامران شاہ فوراً سے ان کے سامنے حاضر ہوا تھا۔ اس لڑکی کو میں نے تمہارے کمرے میں بھجوا دیا ہے۔ اس کا ایسا حال کرنا کہ تمہارے بھائی کی روح کو سکون آ جائے۔ اس پر بالکل بھی ترس کھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جتنا اس نے اور اس کے خاندان نے ہمیں بھگایا ہے نا اپنے پیچھے، ہم سے ہماری جگر کا ٹکڑا چھین کر ہمیں جتنی تکلیف دی ہے نا، وہ ساری کی ساری تکلیف اسے آج کے آج ہی مل جانی چاہیے۔ اسے بھی تو پتہ چلے کسی سے اس کی اولاد چھین کر خوشیاں منانا کیسا ہوتا ہے۔ اماں سائیں کے لہجے میں نفرت ہی نفرت تھی۔ اماں سائیں، آپ بالکل بے فکر رہیں۔ جتنی تکلیف میرے بھائی کو ہوئی تھی نا، اتنی ہی انہیں بھی ہوگی۔ آپ بالکل بھی پریشان نہ ہوں۔ میں اپنے بھائی کی موت اور جو 5 سالوں سے ہمیں تکلیف ہوتی رہی ہے، میں اس سب کا بدلہ لے کر رہوں گا، اسے اور آج ہی لوں گا، کامران شاہ نے بھی نفرت بھرے لہجے میں کہا، اور پھر اماں سائیں کے سر پر بوسہ دیتے اوپر اپنے کمرے کی جانب جانے لگا تھا۔ منیبا کو قدموں کی چاپ کمرے کی طرف آتی ہوئی سنائی دی تو وہ ایک طرف سمٹ کر بیٹھ گئی۔ کمرے میں اندھیرا تھا کیونکہ وہ جلادن جاتے ہوئے لائٹس بند کر کے گئی تھی۔ کمرے میں مل گجا سا اندھیرا تھا۔ تبھی دروازہ کھلا اور کوئی اندر آیا تھا۔ کامران شاہ کو وہ بیڈ پر بیٹھی دکھائی دی گئی تھی۔ غور کرنے پر پتا چلا کہ وہ ہلکا ہلکا کانپ رہی تھی۔ کامران شاہ استہزائیہ سا مسکرایا۔ کیا ہوا؟ ڈر لگ رہا ہے؟ اس وقت تو نہیں لگا ہوگا نا، جب تمہارا جانور درندہ بھائی میرے معصوم بھائی کو مار رہا تھا، کامران شاہ نے سخت لہجے میں کہا، اور ایک ایک قدم چلتا ہوا اس کے قریب آیا تھا۔ اس کی قربت پر منیبا سانس تک روک گئی تھی۔ کامران شاہ نے منیبا کا جبڑا دبوچا، جس سے منیبا کے منہ سے سسکی نکلی تھی۔ اور تم تو بہت نازک جان ہو، اتنے میں ہی تمہاری سسکی نکل گئی۔ ابھی تو تم نے میرے بھائی کے خون کے ایک ایک قطرے کا حساب چکانا ہے۔ تمہارا تو میں وہ حشر کروں گا کہ تم اپنے آپ کو بھی پہچان نہ پاؤ گی۔ کامران شاہ اس کے چہرے پر اپنی گرم سانسیں چھوڑتے ہوئے گرجا تھا، اور پھر اگلے ہی پل اس نے منیبا کو بیڈ پر دھکا دیا۔ وہ اپنی قمیض اتارتے صوفے پر اچھال گیا، اور پھر بیڈ پر آتے اس نے منیبا کی چادر کھینچی تھی۔ نہیں، پلیز ایسا مت کریں، پلیز، میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوں، آپ کے پیر پڑتی ہوں، پلیز ایسا نہ کریں۔ اس کے ارادے سمجھتی منیبا اس سے رحم کی بھیک مانگنے لگی تھی، مگر اس پر منیبا کی کسی التجا کا اثر نہ ہوا تھا۔ اس نے منیبا کی چادر کھینچتے اس سے دور پھینک دی تھی، اور پھر پوری رات اس کمرے میں منیبا کی دردناک چیخیں گونجتی رہی تھیں۔ شاباش میرے شیر۔ صبح اماں سائیں نے کامران شاہ کی پیٹھ تھپکتے اسے داد دی تھی۔ اس کے کمرے میں جا کر وہ منیبا کا حال دیکھائی تھیں۔ پینو، اماں سائیں نے ملازمہ کو آواز لگائی۔ جی اماں سائیں۔ پروین عرف پینو فوراً حاضر ہوئی تھی۔ اس بذات کو لے جاؤ میرے بیٹے کے کمرے سے اور جا کر اسٹور روم میں پھینک دو، اور دھیان رہے دوبارہ وہ میرے بیٹے کے کمرے میں نظر نہ آئے، اماں سائیں نے کہا۔ جی اماں سائیں، آپ بے فکر رہیں، میں سمجھ گئی، جیسا آپ چاہتی ہیں ویسا ہی ہوگا، پینو اپنے سارے دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے کہا تھا۔ اماں سائیں نے ہاتھ کے اشارے سے اسے جانے کی اجازت دے دی تھی۔ ہے، چل اٹھ جا، کب تک سوئی پڑی رہے گی؟ تیری ماں کا گھر نہیں ہے یہ۔ ویسے کیا کہنے ہیں کامران سائیں کے، انہوں نے خوب بدلہ لیا ہے، پینو سے جھنجھوڑ کر جگاتے ہوئے بولی، جس کا ایک ایک جوڑ درد کر رہا تھا۔ وہ پوری کی پوری بخار میں تڑپ رہی تھی۔ بخار کی شدت کے باعث آنکھیں کھلنے سے بھی انکاری تھی۔ اس نے بمشکل آنکھوں کو کھینچ کھینچ کر کھولا تھا۔ پانی، پانی۔ اس کے منہ سے بس اتنا ہی نکلا۔ گلا اور ہونٹ خشک ہو چکے تھے۔ چلا جا، پلاتی ہوں تجھے پانی۔
बड़ी आई पानी चाहिए, खुद को मैडम समझ रही है। परवीन इसे गुस्से से कहती खींच कर ही बाहर लाई थी और फिर स्टोर रूम में ले गई। आज ये यहीं तेरा ठिकाना है और साथ ही वॉशरूम भी है, और जहां तक रही खाने पीने की बात, तो तुझे हवेली में आकर काम करना पड़ेंगे, तभी हो सकता है कि कोई तरस खाकर तुझे कुछ खाने के लिए दे दे। परवीन ने उसे नीचे फेंकते पैरों से ठोकर मारी थी। नीम बेहोश मुनीबा एक मर्तबा फिर से होशो हवास से बेगाना हो गई थी। बीबी बीबी उठो, कुछ खा लो। नरम गरम सी आवाज और अपने ऊपर शाने पर नरम सा लफ्ज़ महसूस करते वो होश में लौटी थी। पानी, उसके मुंह से सिसकी निकली थी। ये लो पानी, उठो पानी पियो। इस नरम आवाज वाली ने मुनीबा का सर ऊपर करते पानी का गिलास उसके मुंह से लगाया था। पानी पीकर मुनीबा के हवास कुछ बहाल हुए थे, मगर इसका सर अभी तक बुरी तरह चकरा रहा था। कौन हो तुम? मुनीबा ने अपने सामने बैठी अपनी ही हम उम्र लड़की को देखकर पूछा। मैं शहला हूं, हवेली की एक मुलाजमा। शहला ने अपना तारुफ करवाया। मुझे कोई लिबास लाकर दे सकती हो? मुनीबा ने शहला से पूछा। फिल वक्त तुम ये खाना खाओ, नहीं तो अगर किसी ने देख लिया तो ये खाना भी छीन लेगा। ये लोग बहुत जालिम हैं। तुम खाना खाओ, मैं तब तक लिबास लेकर आती हूँ। इतना कहते ही शहला उठी थी और कमरे से बाहर चली गई थी। उसके जाते ही मुनीबा भी उठकर बामुश्किल वॉशरूम तक पहुंची थी और हाथ मुंह धोए थे। उसके चेहरे पर उसके शौहर की दरिंदगी के वाज़ेह निशानात थे। मुनीबा ने दुख से अपने चेहरे पर हाथ फेरा और फिर बाहर आ गई। उसने खाना खाने की तरफ हाथ बढ़ाया था। कल रात से लेकर अब ये दूसरी रात थी। उसने पानी का घूंट तक ना पिया था, इसीलिए जैसे ही खाना शुरू किया फिर खाती ही चली गई थी। शहला उसके लिए अपने कपड़ों में से चंद जोड़े निकाल कर ले आई थी। खाना खाने के बाद मुनीबा ने शहला का शुक्रिया अदा किया था और फिर नहाकर कपड़े बदल लिए थे। फिर उसने शहला से कहा कि वो इसे एक जायनमाज और कुरान पाक ला कर दे दे। शहला वो दोनों चीज़ें भी ले आई थी। अगले रोज़ परवीन सवेरे ही उसके सर पर मौजूद थी। वो इसे अपने साथ बाहर ले गई थी, जहां उससे न सिर्फ पूरे घर की सफाई करवाई गई थी, बल्कि सारा नाश्ता भी मुनीबा से बनवाया गया था। दिन गुजरने लगे थे। मुनीबा से पूरा दिन गधों की तरह काम करवाया जाता और रात होते ही इसे स्टोर रूम में बंद कर दिया जाता। बीच में जब भी अम्मा साईं या परवीन का दिल करता, वो आकर मुनीबा को पीट देती। मुनीबा के साथ हमदर्दी करने वाली सिर्फ शहला ही थी, जो सबसे नज़र बचाकर उसके जख्मों पर मरहम रख दिया करती थी। इसको यहाँ आए दूसरा महीना था। इसको यहाँ आए दूसरा महीना था जब एक रोज़ किचन में काम करते करते वो चकरा कर गिर पड़ी थी। वैसे तो वो जब भी बेहोश होती उसे यूं ही स्टोर रूम में छोड़ दिया जाता था, मगर ना जाने उस रोज़ क्या बात थी कि अम्मा साई ने डॉक्टर को बुलवा लिया। डॉक्टर ने मुनीबा के माँ बनने की खबर सुनाई थी, जिसे सुनकर अम्मा साई के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी। दूसरी तरफ मुनीबा की आजमाइशें भी कुछ कम हुई थीं। उसके साथ थोड़ी नरमी की जाने लगी थी, लेकिन मुनीबा जानती थी कि ये नरमी सिर्फ बच्चा होने तक की थी। बच्चा होने के बाद इन सब ने इसके साथ फिर वैसा ही सलूक करना था। मुनीबा यहाँ से भाग जाना चाहती थी। उसने सुना था कि निकाह के बंधन में बहुत ताकत होती है। दो लोग खुद ब खुद एक दूसरे की तरफ माइल हो जाते हैं, मगर उसके शौहर ने माइल होना तो दूर, उस रात के बाद मुड़कर उसे देखा तक नहीं था। उसने तो अपने शौहर की शक्ल भी नहीं देखी थी। मुनीबा वहां से बाहर निकलने की तरकीब पूछती रही थी, मगर इसे मौका ही ना मिला था। उसका 7वां महीना शुरू हो चुका था। उस रोज वो हवेली से निकलने में कामयाब हो गई थी। भागते भागते वो एक सड़क पर आ गई थी। इर्द गिर्द बिल्कुल सुनसान एरिया था। तभी उसे एक गाड़ी अपनी तरफ आती दिखाई दी, जो इसके पास पहुंच कर रुक गई थी। प्लीज मुझे बस स्टैंड तक छोड़ दें, मेरे पास किराया नहीं है, मुनीबा ने सहमे हुए अंदाज में गाड़ी वाले से कहा। इस बात से अनजान कि ड्राइविंग सीट पर खुद कामरान शाह बैठा था, मगर मुनीबा ने इसे देखा होता तो पहचानती भी, लेकिन कामरान शाह उसे पहचान गया था। उसने गुस्सा जब्त करते उसे बैठने का इशारा किया। वो डरते डरते जीप में बैठ गई थी। उसके बैठते ही कामरान शाह ने गाड़ी 120 की स्पीड से दौड़ाई और घर आकर ही दम लिया था। अम्मा साईं, अम्मा साईं।
लाउंज में पहुंचकर इसका हाथ दबोचे वो चिल्लाने लगा, क्या हुआ कामरान, और ये तेरे साथ क्या कर रही? अम्मा साई नींद से उठकर आई थी। इसे मैं रोड से पकड़ कर लाया हूँ, भाग रही थी ये, कामरान शाह ने गुस्से से कहा। अम्मा साई ने आगे बढ़ते उसे थप्पड़ मारा था। फिर कामरान शाह को इशारा किया, जो इसे स्टोर रूम में लेकर गया और बिना इसकी हालत का ख्याल किए इसे पीटता रहा था। इसे अधमरी हालत में छोड़कर वो बाहर आ गया था। जब अम्मा साई को एहसास हुआ तब तक बहुत देर हो चुकी थी। इसे अस्पताल पहुंचाया गया, मगर माँ और बच्चा दोनों मर चुके थे। मुनीबा की आंख खुली तो इसने खुद को अस्पताल के बिस्तर पर पाया था। उसने इर्द गिर्द देखा तो उसे वलीद खड़ा नजर आया। भाई, इसके लबों से बस इतना ही निकला, मैं कुर्बान भाई की जान, कैसी हो, कहीं दर्द तो नहीं हो रहा? वलीद फौरन से इसके पास आते प्यार से पूछने लगा था, भाई मुझे बचा लें, वो लोग मुझे मार देंगे, मुझे नहीं जाना वहाँ। मुनीबा ने रोते हुए कहा था, मेरी जान, कोई तुम्हें नहीं लेकर जाएगा, तुम मेरे साथ जाओगी हमारी घर। इनको यही लगता है कि तुम अपने बच्चे के साथ ही मर गई हो, इसलिए बेफिक्र रहो। वलीद ने इसे तसल्ली दी थी। ये प्लान इसी का था। मुनीबा को अस्पताल ले जाते हुए देख लिया था, तभी उसने हवेली वालों के सामने मुनीबा को मुर्दा डिक्लेयर कर दिया था। मुनीबा को आज 2 हफ्ते बाद होश आया था। वलीद इसे लेकर घर आ गया था, जहां नसीन बेगम और शाहनवाज फारूकी से देखकर खिल से उठे थे। बाद अज़ां 2 साल बाद इन्हें कामरान शाह के मरने की खबर मिली थी, जिसके बाद मुनीबा और वलीद दोनों की अच्छी जगह शादियां कर दी गई थीं। अगर आपको हमारी कहानियाँ पसंद आ रही हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि हमारी हर कहानी आप तक बर वक्त पहुँचे। और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा।